پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قاہرہ نے کہا ہے کہ ایسا لگتا ہے جیسے سارا عذاب سندھ میں آ گیا ہے، لیکن پھر بھی سندھ حکومت گرانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ لاہور میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر قمر زمان قاہرہ کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے نہ ماضی میں ڈیل کی نہ آئندہ کرے گی، اور ہم آپ کو بھی ڈیل کریں گے، جو آگ آپ نے جلائی ہے اس میں آپ کے پاؤں جلنے والے ہیں۔ قمر زمان قاہرہ کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان نکل رہے ہیں، ہم بھی نکلیں گے، اپوزیشن محاذ بنائے گی اور اس حکومت کو چلتا کرے گی، جبکہ موجودہ حکومت کے دور میں 15 خرب کی بے ضابطیاں سامنے آئی ہیں۔ یہ یو ٹرن لیتے ہیں یا انڈر ٹریننگ لوگ رکھتے ہیں اور انہیں سے حکومت گرا کر ملک چلائیں گے، تو ہم ایسا نہیں کرنے دیں گے۔